अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, IND टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। रियासत तेलंगाना के म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन और अर्बन डेवलपमेंट के वजीर श्री KTR ने आज रियासती आवाम से खास तौर पर गुजारिश की है कि स्वच्छ सर्वेक्षण 2018 में हिस्सा लेते हुए सारे ही मुकामात को साफ सुथरा बनाने में हुकूमत का साथ दे। शहर हैदराबाद के रामनगर डिवीजन के कॉर्पोरेटर श्रीनिवास रेड्डी की जानिब से बागे लिंगमपल्ली में वाक़ डॉक्टर BR अम्बेडकर कॉलेज में मुनक़िदा स्वच्छ सर्वेक्षण 2018 की एक तकरीब को मुखातिब करते हुए उन्होंने ये अपील की, जिसमें कई NGOs, समाज के कई तबकात के साथ साथ कई स्कूल्स के हजारों तालिब इल्मों ने भी हिस्सा लिया। खबर है कि शहर में स्वच्छ सर्वेक्षण 2018 15 फरवरी तक 22 फरवरी तक मनाया जा रहा है, जिसमें कई प्रोग्राम्स शामिल किए गए हैं। स्वच्छ सर्वेक्षण की तकरीब की आज की खास बात ये रही कि आज तकरीबन 15,000 दस्तो तदरीस से वाबस्ता नौजवानों ने कई सड़कों पर साफ सफाई के काम में हिस्सा लिया। शहर हैदराबाद में महकमे पुलिस की जानिब से महकमे में मुलाजिमत के शौकीन बेरोजगार नौजवानों को हबीबनगर पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर श्री P मधुकर स्वामी की सरकर्दगी में पुलिस फील्ड की ट्रेनिंग दी गई थी। मल्लेपल्ली में वाक़ अनवरलूम कॉलेज में आज एक तकरीब में कमिश्नर सिटी पुलिस श्री VV श्रीनिवास राव IPS ने उन तमाम नौजवान लड़के लड़कियों को मुखातिब करते हुए उनका हौसला बंधाया और बताया कि जायदादें निकलते ही सबसे पहले इन्हें मौका दिया जाएगा। वाज़ेह रहे कि इस ट्रेनिंग में करीब 200 लड़कियां और 500 नौजवानों ने हिस्सा लिया था। शौक बड़ी चीज है, खुशियां दूर नहीं। आलम पनाह क्रिएशंस, खुश रहो। आलम पनाह शेरवानी हाउस, खूबसूरत लिबास की शान, उम्दा शेरवानी और पठानी का एक ही मरकज। जी हाँ, आलम पनाह, सबकी जुबान पर एक ही नाम। आलम पनाह, आलम पनाह, आलम पनाह। खूब है जान, बुलंद है मयार, रिवाजी मलबूसात का फैशन आलम पनाह से ज्यादा कोई न जाने। डिजाइनर शेरवानी, सूट्स, पठानी, कुर्ता पजामा और किड्स वेयर एब्सोल्युटली वर्ल्ड क्लास। आलम पनाह बिसाइड चौ मोहल्ला पैलेस, खिलवत स्क्वायर, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 04024501565। रियासत तेलंगाना के बहुत सारे महकमों की शिकायतें बहुत अरसे दराज से चल तो रही थी और उन शिकायतों में रीजनल पासपोर्ट ऑफिस भी शामिल हो गया है। शहर हैदराबाद के चंचलगुड़ा इलाके के साकिन सैयद इब्राहिम ने तेलंगाना स्टेट माइनॉरिटीज कमीशन में अपनी शिकायत दर्ज करवाई है कि उनका पासपोर्ट 1987 में जारी किया गया था। रिन्यूअल के बाद जब ये शारजा सफर करने जा रहे थे तो मुतालिका लोगों ने उन्हें एयरपोर्ट पर रोक दिया और बताया कि उनका पासपोर्ट ऑनलाइन नहीं हुआ है। बहरहाल ये वापस आकर कई दिनों से पासपोर्ट ऑफिस के चक्कर लगा रहे हैं और रियासत के सबसे हसास इदारे के लोग अनजान बने बैठे हैं, कोई पुरसाने हाल ही नहीं है। चलिए इस बहाने रीजनल पासपोर्ट ऑफिस की कारकर्दगी भी आवाम के सामने आ गई है। अब देखना है कि इस खबर पर महकमा क्या रद्द अमल करता है। मलिका फर्नीचर, मियारी फर्नीचर का दूसरा नाम मलिका फर्नीचर। बरसा बरस से आपकी खिदमत करने वाली शख्सियत फारूक अशरफ की पेशकश मियारी आला और बेहतरीन क्वालिटी का हस्ब इस्तिताअत भी जहेज का मुकम्मल फर्नीचर सेट 20 साल वारंटी कार्ड के साथ हासिल कीजिए। मलिका फर्नीचर, रूबरू वॉल्टर होटल मुगलपुरा, हैदराबाद। रियासत तेलंगाना में अरसे दराज से मंशियात के कारोबारियों पर पुलिस की कड़ी नजरों के चलते ये कारोबारियों के हौसले अभी भी बुलंद ही नजर आ रहे हैं। अभी खबर मिली है कि शहर हैदराबाद के रचागुंडा SOT के लोगों ने उपल पुलिस के इश्तराक से इलाके में 2 लोगों को गिरफ्तार करते हुए 100 किलोग्राम गांजे के कसीर जखीरे को बरामद कर जब्त कर लिया। इसके साथ साथ एक 4 व्हीलर और 2 मोबाइल्स भी जब्त कर लिए गए और मजीद तहकीकात भी शुरू कर दी गई है। रियासत तेलंगाना के जिले कामारेड्डी के हल्के जुक्कल में वाक़े पिटलम उर्दू जिला परिषद हाई स्कूल में तालीमी शऊर बेदारी प्रोग्राम रखा गया, जिसकी सदारत ज़हीराबाद MP श्री BB पाटिल ने की और लोगों को मुखातिब करते हुए वज़ीर आला KCR की बहुत तारीफें की और बताया कि इनकी काविशों की वजह से तमाम रियासत में रेसिडेंशियल स्कूल्स का क़याम अमल में आया और आने वाले सालों में अक़लियती फ़िरक़े से भी पढ़े लिखे लोग समाज में अपना नाम कमाएंगे। इस प्रोग्राम में इलाके के
MLA ہنمنت شنڈے، DEO مدن موہن، اسکول ہیڈ ماسٹر مرزا خالد بیگ اور بہت سارے سماجی کارکنوں نے بھی حصہ لیا۔ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز ایڈوانس ٹیکنالوجی کے دور میں ایک جانا پہچانا نام، ایک ہی چھت کے نیچے تمام سہولیات سے آراستہ، ہر قسم کی سروس دستیاب، ماہر ٹیکنیشینز کی نگرانی میں ریپیئرز کی بھی سہولت، استعمال شدہ مکمل PC اور لیپ ٹاپس 5 تا 6,000 کے آفرز میں دستیاب، علاوہ ازیں CCTV کیمرے وغیرہ کی خدمات کے لیے بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو پھر سوچنا کیسا، آئیے اور خدمت کا موقع دیجیے۔ ہمارا پتہ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، سیل سروس، ہول سیل اینڈ ریٹیل، وجے نگر کالونی بسائڈ ریان ہوٹل حیدرآباد۔ شہر حیدرآباد کی کمشنریٹ ٹاسک فورس نارتھ زون کی ٹیم کے لوگوں نے آج ایک اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے ایبٹس علاقے میں واقع چراغلی لین میں تیسرے مالے پر واقع مہالکشمی جیمز اینڈ جیولرز پر دھاوا کرتے ہوئے حوالہ ریکٹ میں ملوث 6 افراد کو گرفتار کر لیا اور وہاں سے 1,40,08,000 روپے نقد، ایک کاؤنٹنگ مشین، 6 موبائل فونز اور 2 موٹر سائیکل ضبط کر لی۔ کمشنر سٹی پولیس شری وی سرینواس راؤ نے آج اس کی اطلاع میڈیا کو دی۔ ارے صحیح بولے میاں، یہاں تو عید سے لے کر شادی تک ویمنس ویئر، کڈز ویئر، ہوزری 500 سے بھی زیادہ برانڈز ہیں یہاں پر، اور بونانزا آفرز بھی، واو! نواب سے لے کر عالم پناہ تک سب کی پسند ہے یہاں پر۔ نہیں خریدو گے تو مہنگا پڑے گا۔ نیو برانڈ فیکٹری، ایگزیبیشن روڈ اپوزٹ کیر ہاسپٹل، موسم جاہی مارکیٹ، حیدرآباد۔ شاپنگ کا نیا اڈا۔ شہر حیدرآباد کے والمیکی سماج سے تعلق رکھنے والے ایک باڈی بلڈر سی روہت کمار نے آج حیدرآباد کا نام فخر سے ایک دم اونچا کر دیا۔ ریاست پنجاب میں حالیہ دنوں میں انڈین باڈی بلڈنگ فیڈریشن کی جانب سے ہوئے مقابلے جات میں انہوں نے پہلا مقام حاصل کرتے ہوئے مسٹر انڈیا 2018 کا خطاب جیت لیا اور گولڈ میڈل حاصل کر لیا۔ اس خبر پر ضیا گڑا علاقے کے TRS انچارج DVS راجو نے انہیں TRS حکومت سے مدد دلانے کا تیقن دیا۔ شہر حیدرآباد میں محکمہ پولیس کے سرچز کے چلتے آج سائبر آباد کے علاقے انجیا نگر اور بوٹینیکل گارڈن کے آس پاس کے کئی علاقوں میں بھی کارڈن سرچ انجام دیا گیا۔ اس موقع پر جوائنٹ کمشنر آف پولیس شاہ نواز قاسم اور DCP مادھا پور وشو پرساد کی صدارت میں قریب 350 پولیس مین نے حصہ لیا اور سرچ کرتے ہوئے حالیہ دنوں میں اس علاقے میں ہوئے ایک خاتون کے قتل کی واردات کے سلسلے میں بہت سارے مشتبہ افراد کی جانچ پڑتال کی۔ واضح ہو کہ وہاں کے علاقوں میں ریاست آسام کے بہت سارے لوگ آ کر رہ بس گئے ہیں اور محکمہ پولیس کو شبہ ہے کہ اس قتل کی واردات میں انہی لوگوں میں سے کسی کا ہاتھ ہو سکتا ہے، لہٰذا ان پر کڑی نظریں رکھی گئی ہیں۔ ریاست تلنگانہ کے ضلع وقارآباد کے شہرت یافتہ کوڈنگل منڈل میں کانگریس پارٹی کے لوگوں نے آج ایک زبردست احتجاجی جلسہ منعقد کرتے ہوئے TRS حکومت کو زبردست انداز میں آڑے ہاتھوں لیا۔ علاقے کی کانگریس پارٹی کے ایک مقبول کارکن یوسف صاحب نے اس موقع پر بتایا کہ ریونت ریڈی MLA کے کانگریس میں شامل ہو جانے پر CM KCR نے حلقے سے سوتیلا سلوک شروع کر دیا ہے۔ اس موقع پر انہوں نے TRS حکومت کو چیلنج کیا ہے کہ وہ یہ ثابت کر دے کہ کوڈنگل حلقے کی ترقی ریونت ریڈی نے رکا کر رکھی ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے دعویٰ بھی کیا ہے کہ نئی ریاست تلنگانہ کو کانگریس نے ہی دیا تھا، لیکن CM KCR کی حکمت عملی نے اسے چھپا کر رکھ دیا ہے اور عنقریب وہ اس کا خمیازہ اٹھا ہی لیں گے۔ ہمارے سماج میں دیکھا یہ گیا ہے کہ پیار و محبت بانٹنے والے ہمیشہ زندہ جاوید رہے ہیں اور لوگ انہیں اپنے دلوں میں بسائے مرنے ہی نہیں دیتے ہیں۔ ابھی خبر ہے کہ بی بی پاٹل MP کے ہردل عزیز بھائی 1 سال پہلے اس دنیا کو چھوڑ کر چلے گئے تھے، لہٰذا ان کی یاد میں آج ضلع کاماریڈی کے سرپور گاؤں کے لوگوں نے ایک مفت میڈیکل کیمپ کا اہتمام کیا جس سے بہت سارے غریب لوگوں نے استفادہ حاصل کیا اور دعائیں دی۔ اس میڈیکل کیمپ کے انعقاد میں جکل کے مشہور زمانہ بشیر صاحب نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ طب یونانی کے مشہور زمانہ مسیح الملک حکیم اجمل خان کی 150ویں یوم پیدائش کے خاص موقع پر شہر حیدرآباد کے تاریخی گورنمنٹ نظامیہ طبی کالج اینڈ جنرل ہاسپٹل میں عظیم الشان پیمانے پر یونانی ڈے منایا گیا، جس کی صدارت کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے معتمد اعلیٰ جناب احمد پاشا قادری نے کی۔ مہمان خصوصی کے طور پر محکمہ آیوش کے ڈائریکٹر ڈاکٹر A راجندر ریڈی نے شرکت کی۔ اعزازی مہمانوں کے طور پر اسپیشل میٹروپولیٹن مجسٹریٹ شری باشا نواز خان اور ریجنل ڈپٹی ڈائریکٹر
ڈاکٹر جے وسنت راؤ نے شرکت کی۔ کنوینر کے فرائض ڈاکٹر شہزادی سلطانہ پرنسپل کالج ہازا نے انجام دیے۔